کرتا ہے اور آخر میں اپنے قصور کا اعتراف کر لیتا ہے. اور کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے کہ لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد خدا بزرگ. کوئی قصہ مختصر دوستو. اب میں بلا کسی تمہید و تاخیر کے اب آئیے اس سلسلے کی صرف آخری کڑی رہ گئی ہے, اس کے بعد پھر دعا ہوگی اور آپ سب کو دعا کے بعد جانے کی اجازت ہوگی. اور ہمارے حضرت والا نے فرمایا کہ شائستہ نوریز اور شاہین تصویر دونوں ایک ساتھ تقریب پیش کرے گی. اچھا الگ الگ ہے تو چلیے بس آخری سمجھیے, بس یہی دونوں بچی ہے. آ جاؤ شائستہ نوریز اور شاہین تصویر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسول الكريم, أما بعد. صدر مدرم اور مہمان الکرام, میں جامع بشرا للبنات کی اپنی طالبہ ہوں. آج میری تقریب کا عنوان ہے قبر کی منزل آخرت کی سب سے پہلی منزل قبر ہے. اگر یہ آسانی سے طے ہو گئی تو بعد والی منزل بھی آسان ہوگی, لیکن اگر یہ سخت ہو گئی تو بعد والی منزل بھی اور زیادہ سخت ہو جائے گی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جس کے گھر کے پاس کھڑے ہوتے اس کے